जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मुझे पिंडी से वापस आए हुए 14 महीने गुजर चुके थे। फिर चंद दिन बाद मैं कुछ दिनों के लिए रावलपिंडी गया। उधर पहुंचते ही मुझे बुखार हो गया और 3 दिन तक मैं बुखार में मुब्तला रहा। चौथे दिन मेरी तबीयत बेहतर हुई और मैं बेबी से मिलने निकल पड़ा, उसके बताए हुए रास्ते से होकर। मतलब मैं उस जगह पर पहुंच गया। बेबी ने मुझे उसी के इलाके में एक मशहूर प्लाजे के पास एक गली में आने को बोला था। मैं बहुत बेचैनी से बेबी का इंतज़ार कर रहा था। कुछ 5 मिनट बाद मैंने सामने से उसको आते देखा। उसने ट्राउज़र के साथ चेक वाली कंट्रास्ट कमीज़ पहनी हुई थी। उस सूट में वो बहुत प्यारी लग रही थी। वो मेरे साथ टैक्सी में बैठ गई और हम लोग चल पड़े। फिर हम सारा दिन टैक्सी में इधर उधर घूमते फिरते रहे और बातें करते रहे। अगले दिन हम फैसल मस्जिद की तरफ निकल गए। दिल तो हम दोनों का कर रहा था कि सब फासले मिटाकर एक दूसरे में गुम हो जाएं, मगर कोई जगह नहीं मिली और होटलों में जाने का हम सोच भी नहीं सकते थे। हम लोग मस्जिद के पीछे पहाड़ की साइड पर जाने लगे तो एक पुलिस वाले ने बोला, इधर क्या लेने जा रहे हो? तो हमने बोला, बस वैसे ही घूम फिर रहे हैं। उसने हमें घूरते हुए कहा, इस तरफ नहीं जा सकते, वापस जाओ। और हम लोग नाकाम और नामुराद वापस आ गए। इस तरह घूम फिर कर अपने अपने घरों को चल दिए। रात को फिर बेबी से कॉल पर बात हुई तो उसने अगले दिन का प्लान बताया। अगले दिन हम लोग कमर्शियल मार्केट के पास एक पब्लिक पार्क में बैठ गए। उस दिन कदीर ने भी हमारा साथ दिया। हमने आइसक्रीम ऑर्डर की। इतने में कदीर बोला, तुम लोग बातें करो, मैं आता हूँ। ये कहकर वो अपने मोबाइल पर किसी से बात करता हुआ एक तरफ चला गया। मैं और बेबी आमने सामने बैठे थे। मैं उसकी तरफ देख रहा था। मेरी आंखों की तपिश से शर्माकर उसने अपना मुंह नीचे कर लिया और बोली, क्या शयान, क्यों मुझे परेशान कर रहे हो? मुझे ऐसे मत देखो। एक तो तुम्हारे पास कोई जगह नहीं है मुझे अपने साथ ले जाने के लिए, ऊपर से तुम ऐसी निगाहों से मुझे देखते हो। मेरा दिल करता है कि सब कुछ भूलकर यहीं पर तुम पर टूट पड़ूं। बेहतर होगा कि मेरी हालत पर रहम करो और यहाँ से उठो। मैंने कहा, जान, उठकर जाएं भी तो किधर जाएंगे? तो वो बोली, हम शक्कर शक्कर पड़ियाँ चलते हैं, लेकिन पहले ये कदीर से पीछे छुड़ाओ। मैं वहाँ से उठा और कदीर को बताया कि हम लोग शक्कर पड़ियाँ जा रही हैं। उसने मुझे मना करने की कोशिश की कि भाई अकेले मत जाओ, तो मैं चिढ़कर बोला, तो क्या बाजी का गार्ड बन के साथ जाएगा? बहरहाल जैसे तैसे करके कदीर से जान छुड़ाई और हम लोग टैक्सी में शक्कर पड़ियाँ पहुँच गए। वहाँ इधर उधर घूमते रहे और हम दोनों ही कोई मुनासिब जगह ढूंढते रहे, पर हर जगह कोई न कोई दिखाई दे रहा था। इस तरह हम चलते चलते पार्क के आखिरी कोने पर चले गए। वहाँ से चंद सीढ़ियाँ नीचे उतरती थीं। ये कोई 6 स्टेप थे और उसके बाद एक पिगडंडी थी जो कि घूमती हुई नीचे की तरफ जा रही थी और हम उसी रास्ते पर उतर गए। बिलाशुबह वहाँ न बंदा था और न कोई बंदे की ज़ात, सिर्फ हम दो थे। हम इस रास्ते पर ऊपर से नीचे और नीचे से ऊपर चढ़ने लगे। हम दोनों हाथों में हाथ डाले एक दूसरे की तरफ देखते हुए चल रहे थे। दोनों का दिल कर रहा था कि कुछ नहीं तो गले ही मिलने, पर एक अनजाना सा खौफ तारी था, जैसे कोई गैर ताकत हमें देख रही है। हम लोग वहाँ 1 घंटा टहलते बातें करते रहे, फिर ऊपर पार्क में वापस आ गए और पार्क की एक कटी हुई साइड पर बनी हुई पहाड़ी ढलवान पर बैठ गए। ये इलाका भी आम नज़रों से ओझल था। बेबी बैठ गई और मैं उसकी गोद में सर रखकर ढलवान पर लेट गया। मैं उसकी नज़ाकत को महसूस करते हुए मदहोश होने लगा। बहुत अच्छा महसूस कर रहा था। दिल करता था कि वक्त यहीं ठहर जाए और हम दोनों ऐसे ही खोए रहें। साथ वक्त गुजारी के बाद हम लोग वापस आ गए। मैंने घर पहुंचकर खाना खाया और कदीर के साथ गप्पे लगाने लगा। सिद्रा भाभी के बेटा पैदा हुआ था। मैंने भी सबके सामने सिद्रा को देवर की तरह ही मुबारकबाद दी थी, लेकिन मुझे वाज़े महसूस हो रहा था कि सिद्रा मुझसे कुछ खिंची खिंची सी है। मैंने सिद्रा को इशारों से करीदने की कोशिश की, मगर उसने कोई जवाब नहीं दिया, बस मुझे घूरने पर इत्तफाक किया। फिर रात को जब मैं सो रहा था, नींद के दौरान मुझे पाँव पर तेज चुभन का एहसास हुआ।
تکلیف سے میری آنکھ کھل گئی۔ دیکھا تو سدرا سامنے کھڑی تھی۔ اس نے ہونٹوں پر انگلی رکھ کر مجھے خاموش رہتے ہوئے اٹھ کر باہر آنے کا اشارہ کیا اور خود باہر چلی گئی۔ چند لمحوں بعد میں باہر نکلا اور سدرا کے پیچھے چلتا ہوا اوپر چھت پر پہنچ گیا۔ اوپر جاتے ہی سدرا نے بھاگ کر مجھے اپنے ساتھ لگا لیا اور باتیں کرنے لگی، اور میں بھی اس کی باتوں کا جواب دینے لگا۔ پتہ نہیں کیا بات تھی کہ جب بھی میں سدرا کے ساتھ ہوتا تھا تو ایک نیا احساس ہوتا تھا۔ اور پھر وہ نیچے بیٹھ گئی۔ اس کے بعد اس نے ناراض ہو کر اپنا منہ دوسری طرف کر لیا اور میں اس کو منانے لگا۔ اس طرح کھڑے ہونے سے وہ نیچے بھی دیکھ رہی تھی اور میں اس کے پیچھے کھڑا اس کو منانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اور پھر وہ مجھے بیبی کے بارے میں بھی ساتھ ساتھ بتا رہی تھی۔ شایان، میں نے بیبی کے بارے میں سب پتا کیا ہے۔ ابھی تک اس کی کہیں منگنی بھی نہیں ہوئی اور نہ ہی اس کے گھر والوں کا فی الحال ایسا کوئی ارادہ ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی ہم دونوں کسی اور دنیا میں چلے گئے۔ جیسے ہی اس دنیا میں واپس آئے تو سدرا بولی، شایان، باقی تو سب ٹھیک ہے، لیکن بیبی کا چال چلن کچھ اچھا محسوس نہیں ہو رہا۔ میری معلومات کے مطابق وہ انتہائی مستی والی لڑکی ہے، اور اس طرح کی لڑکی کا ایک افیئر کے ساتھ گزارا نہیں ہوتا۔ تم ضرور جاؤ اور اس سے ملو، لیکن تھوڑا احتیاط کرنا۔ تب تک میں اور معلومات نکالنے کی کوشش کرتی ہوں۔ پھر نیچے جاتے ہوئے راستے میں رک کر بولی، سنو، میں نے تمہارے بیٹے کا نام شہزور رکھا ہے۔ میں نے چونک کر سدرا کا بازو تھام کر پوچھا، کیا کہا تم نے، میرا بیٹا؟ تو وہ بولی، ہاں۔ یہ کہہ کر نیچے چلی گئی اور میں بھی نیچے جا کر واپس سو گیا۔ اگلے دن صبح ناشتے کے بعد میں نے سب کے سامنے سدرا کے بیٹے کو اٹھایا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ خون کشش مارتا ہے، تو اس وقت میرے ہاتھ میں میرا اپنا بیٹا تھا، میرا اپنا لختے جگر۔ میں پاگلوں کی طرح اس کو پیار کر رہا تھا۔ چھوٹا سا پیارا سا بچہ آنکھوں کے راستے میرے دل میں خوب گیا۔ سدرا سب کو سنانے کے لیے مجھے بولی، کیا بات ہے، شایان چاچو کو بہت پیار آ رہا ہے بھتیجے پر؟ تو میں بھی اسی ٹون میں بولا، بھابھی یہ بھتیجا نہیں، یہ تو میرا بیٹا ہے، میرا پیارا سا ننھا منھا سا بیٹا۔ ساتھ ہی میں نے جیب سے کچھ پیسے نکال کر بیٹے کی نظر اتاری اور بچہ سدرا کو پکڑاتے ہوئے کہا، لے بھابھی، اپنا بیٹا سنبھالیں اور یہ پیسے بھی کسی غریب کو دے دینا۔ میں نے پیسے اور بچہ دونوں سدرا کو پکڑائے اور واپس کمرے میں چلا گیا۔ اپنے بیٹے کو پکڑ کر میرے دل کی کیفیت عجیب سی ہو رہی تھی۔ دل بار بار بچے کی جانب کھینچا چلا جا رہا تھا۔ 11 بجے بیبی کی کال آئی اور اس نے دوبارہ ملنے کو کہا۔ میں تیار ہو کر چلا گیا۔ اس کو مقرر جگہ سے اٹھایا اور بیبی نے ہی ٹیکسی والے کو 6 روڈ کی طرف چلنے کا کہا۔ ٹھیک 15 منٹ بعد ہم دونوں 6 روڈ کے کارنر پر موجود ایک ریسٹوراں میں داخل ہوئے۔ ہم لوگ سیدھا نیچے بیسمنٹ میں چلے گئے جہاں کیبن بنے تھے۔ ہم لوگ ایک کیبن میں آمنے سامنے بیٹھ گئے۔ اتنی دیر میں ویٹر آ گیا۔ اس سے پہلے کہ میں کچھ بولتا، بیبی نے 2 ایپل جوس کا آرڈر دے دیا۔ ویٹر کے جانے کے بعد میں نے بیبی کا ہاتھ پکڑا، اسے اپنی طرف کھینچا تو وہ اٹھ کر میری گود میں بیٹھی۔ میں نے بنا وقت ضائع کیے اس کو اپنے ساتھ لگا لیا اور باتیں کرنے لگا، اور پھر وہ دوبارہ اٹھ کر کرسی پر بیٹھ گئی۔ میں اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ وہ اپنی آنکھیں اوپر اٹھاتی، مجھے دیکھتی اور پھر شرما کر نظریں چھکا لیتی۔ قسم سے یار، اس کی یہ معصوم ادائیں دل کو کھینچتی تھی۔ مجھے لگا کہ سدرا نے بیبی کے بارے میں مبالغہ آرائی سے کام لیا ہے۔ بیبی غلط لڑکی نہیں ہو سکتی۔ اتنی دیر میں ویٹر نے آ کر جوس سرو کر دیا۔ میں نے ویٹر کو بولا کہ اگر کسی چیز کی ضرورت ہوگی تو میں خود بتا دوں گا، اور وہ اپنے چہرے پر مسکان لیے واپس مڑ گیا، شاید اس لیے کہ یہ فقرہ وہ دن میں 50 بار سنتا ہوگا۔ بہرحال مجھے کیا؟ میں نے دوبارہ اپنا فوکس بیبی کی طرف کرتے ہوئے جوس کا گلاس اٹھایا۔ اتنے میں بیبی بولی، ٹھہرو، تم کو جوس میں خود پلاتی ہوں۔ اس کے لہجے میں کچھ بات تھی۔ میں نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ وہ اٹھی اور میرے گلاس سے جوس کا ایک گھونٹ بھر کر گلاس ٹیبل پر رکھا اور خود میری گود میں بیٹھتے ہوئے مجھے جوس پلانے لگی۔ بیبی کے اس انداز نے مجھے اتنا ایکسائٹڈ کیا کہ مجھے پتہ نہیں کیا ہوا۔
ہم دونوں نے گلاس ایسے ہی خالی کر دیے۔ پہلے وہ مجھے پلاتی رہی، پھر میں اسے پلاتا رہا۔ جوس ختم کرنے کے بعد ہم دونوں ایک دوسرے سے باتیں کرتے رہے۔ اس کی خوشبو مجھے اندر ہی اندر پاگل کر رہی تھی۔ کچھ دیر بیٹھنے کے بعد ہم لوگ وہاں سے نکلے اور بیبی کو اس کے اسٹاپ پر اتار کر میں ٹیکسی میں ہی واپس گھر چل پڑا۔ قدیر اور ارمغان موجود نہیں تھے گھر پر، وہ کسی کام کے لیے گئے ہوئے تھے۔ گھر پہنچنے کے تھوڑی دیر بعد ہی اچانک مجھے درد ہونا شروع ہو گیا۔ میری بے چینی کافی بڑھ چکی تھی۔ کچھ دیر تو میں برداشت کرتا رہا، جب تکلیف زیادہ ہوئی تو میں نے سوچا کہ باہر جا کر قریبی ڈاکٹر سے چیک کرواتا ہوں۔ ابھی میں اٹھ کر کھڑا ہوا تھا کہ سدرا کمرے میں داخل ہوئی۔ میری شکل پر تکلیف کے آثار دیکھ کر وہ فکر مندی سے بولی، شایان کیا ہوا؟ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے؟ میں نے اسے اپنی تکلیف کے متعلق بتایا تو وہ ہنستے ہوئے بولی، پاگل، جب بھی کسی سے ملنے جاؤ تو شلوار قمیض پہن کے جایا کرو۔ پھر میری طرف اشارہ کر کے بولی، اس بیچارے پر ظلم کرو گے تو بعد میں تو درد ہوگا ہی۔ تم ایسا کرو، لیٹ جاؤ، میں ابھی اس کا علاج کرتی ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے مجھے دھکا دیا اور بستر پر لٹا دیا۔